نہیں حضرات، آپ سن رہے ہیں رضوی نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامی ویب سائٹ بفیض روحانی حضور علامہ و مولانا الحاج الشاہ حسین احمد رضوی رحمت اللہ علیہ. یہاں یوٹیوب پر جو بھی چیز اپلوڈ ہوتی ہے اس سے ہمارا مقصد اور مشن ایک ہی ہے کہ مسلک و مذہب کا تحفظ ہو، لوگ اپنے بزرگوں کے عقائد و افکار سے وابستہ رہیں، اور بالخصوص نوجوان نسل جو روز بروز نجدی ملاؤں اور صلح کلیوں کی گمراہ باتوں کو سن کر اپنا ایمان اپنا عقیدہ خراب کر رہے ہیں، وہ ان کو پہچان کر مسلک اعلی حضرت کو سمجھیں اور اپنے ایمان کو بچائیں. اگر آپ حضرات بھی اپنے یہاں کی کوئی کانفرنس جلسہ کوئی پروگرام رضوی نیٹ ورک پر اپلوڈ کروانا چاہتے ہیں تو رضوی نیٹ ورک کے بانی جناب الحاج شیخ سجاد حسین رضوی سے رابطہ قائم کریں. واٹس اپ نمبر 7878574416. أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق له، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأفني مسلما وألحقني بالصالحين. وقال الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المتين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقالت يا غضن بمني بيسر وسامة مدد قبل إيدي مدد تغبى إيما مدد سغار كلمة تست مني عيني را أي خدا دينو خدا دينو خدا دا مدد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على سيدنا مولانا محمد في الزمان شفاء وقل بالقلوب دواها من الكفار ويا آل وصحبه بارك وسلم. My brothers in Islam, we are very fortunate as we are following away which has been called in this age by the name of Masalike Ahl-e-Sunnat wal-Jamaat. And Masalike Ahl-e-Sunnat wal-Jamaat has been identified by another name among us Ahl-e-Sunnat wal-Jamaat. He used to call it Masalike Ahl-e-Hazrat. What is Masalike Ahl-e-Hazrat? There is a question comes to one's mind. Did Ahl-e-Hazrat innovate any religion in his name? Answering to this question, I would like to say Ahl-e-Hazrat never innovated any new religion in his name. This is the Masalike Ahl-e-Sunnat which has been identified in this age by the name and by the title of Masalike Ahl-e-Hazrat. And what is Masalike Ahl-e-Hazrat? Masalike Ahl-e-Hazrat is to praise Holy Prophet Muhammadur Rasulullah صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. And Masalike Ahl-e-Hazrat is to pay devotion and submission and respect to Holy Prophet Muhammad Rasulullah صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. And Masalike Ahl-e-Hazrat means to be in touch, to be attached with the pious
personality with the favorite of Allah, with the saints of Allah. In this connection, I just recited one verse of Holy Quran in which Allah subhanahu wa ta'ala is reporting from Hazrat Yusuf ala Nabiyyina wa alayhi salatu wa taslim. He is saying, when his time came near to pass away from this world, at that time Sayyidina Yusuf ala Nabiyyina wa alayhi salatu wa taslim invoked and called Almighty Allah, O Allah, make me pass away as a Muslim and attach me with the pious person. Attach me with the persons who have got ability to be close to your court. One thing should be noted first of all. A Nabi, a Rasul, a Prophet has been classified in the very higher rank of mankind. Prophet cannot commit sin. Prophet is very far from evil doing. So why? Sayyidina Yusuf ala Nabiyyina wa alayhi salatu wa taslim says like this, O Allah, make me pass away as a Muslim. Is he doubting about his iman? Is he fearing? Might he face any untoward incident? Might he has evil in, evil end? So answering to this question, I just like to clarify that this invocation, it seems apparently, obviously, as a statement made by Sayyidina Yusuf ala Nabiyyina wa alayhi salatu wa taslim. But this invocation made by Sayyidina Yusuf ala Nabiyyina wa alayhi salatu wa taslim was not for him. This invocation was for his ummah, to instruct his ummah, to teach his ummah, and to teach every Muslim besides Prophet how to keep in touch with the pious personality. So this way, Sayyidina Yusuf ala Nabiyyina wa alayhi salatu wa taslim taught us and instructed us that we should try in touch always with the pious person and to ask Allah that may Allah subhanahu wa ta'ala keep us always with the pious person and keep us in touch with them all the time. Through this, you can derive that the pious persons have got much more importance in the court of Allah. This is the reason why Ahle Sunnat wal Jamaat try to be close with the Salihin. We try to be close with the pious person. We intend
to be attached with the favorite of Allah. So we are very lucky. And we have pious persons amongst us. And we are very lucky because we try to be in touch with them, and as we try keep in touch with them, Allah subhanahu wa ta'ala bestow upon us that He granted us connection which is never ending connection with the pious person. And he is the one who denies the dignity and the importance of pious person. And it is a Sunni who tries the light of Sharia in the light of teachings of Quran to keep us, to keep in touch with the pious person. So I just make dua, may Allah subhanahu wa ta'ala make us connected all the time with the pious person in this world. And when we pass away from this world, may Allah subhanahu wa ta'ala keep us under the shelter of Sayyidina Ghawse Azam and Awliya-i Kiram and the Salihin and the pious persons and the favorites of Allah subhanahu wa ta'ala. صفا جانِ رحمت پہلا او سلام جمع بزمِ ہدایت پہلا او سلام سانی گھڑی چمتا پہ باقا چاند سے دل افروز ساعت پہلا او سلام ہماری موقع آقا پہنے حد درود ہم بخیروں کی سرور پہلا او سلام قاسم حشر میں جب ان کی آمد اور بھیجے سب ان کی شوکر پہلا او سلام مجھے قدمت کے پود دیگر ہے آقا مصطفیٰ جانے رحمت معزز سامعین اکرام، 1920 عیسوی میں ہندوستان مخالفین اسلام کا کھڑا بنا ہوا تھا. اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے مختلف تحریکیں پوری طاقت سے کام کر رہی تھیں. اس زمانے میں مسلمانوں کی تنظیمیں اور مسلم قیادت کا دعویٰ کرنے والے لیڈر بھی بہت تھے، مگر وہ اکثر ہندوؤں کے دباؤ میں تھے. انہیں اسلام اور مسلمانوں سے صحیح معنوں میں کوئی ہمدردی نہ تھی. کئی مسلم علماء انگریزوں کے ایجنٹ بن بیٹھے تھے. مسلمانوں کی ان کمزوریوں کو دیکھ کر دشمنان اسلام نے حملے اور تیز کر دیے. اعلی حضرت امام احمد رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ اسلام اور مسلمانوں کی اس حالت کو دیکھ کر تڑپ اٹھے اور اپنے احباب کے مشوروں سے مسلمانوں کی مذہبی، سماجی اور سیاسی رہنمائی کے لیے 7 ربیع الاول 1339 ہجری مطابق 17 دسمبر 1920 عیسوی کو بریلی شریف میں کل ہند جماعت رضائے مصطفیٰ کی بنیاد رکھی. امام احمد رضا کی قائم کردہ تنظیم جماعت رضائے مصطفیٰ کی حیثیت شروع میں ایک مقامی جمعیت کی تھی، مگر رفتہ رفتہ اس کی حیثیت مرکزی بن گئی اور پورے بر صغیر میں اس جماعت کی شاخیں قائم ہو گئیں. جماعت رضائے مصطفیٰ کے بانی اعلی حضرت جب تک حیات رہے اس مرکزی محمدی فوج اسلامی کی سرپرستی فرماتے رہے. امام احمد رضا رحمت اللہ علیہ کے وصال کے بعد حجت الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد حامد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ
حضور مفتی اعظم مولانا محمد مصطفی رضا نوری بریلوی رحمت اللہ علیہ اور دیگر بے شمار علماء کرام اور مشائخ اعظام نے جماعت رضا مصطفی کے جھنڈے تلے دین و سنت کی اشاعت کا کام انجام دیا اور اہل سنت کے فروغ کے لیے کام کیا۔ آج امت مسلمہ جن حالات سے دوچار ہے، جن پریشانیوں کا شکار ہے، ایسے میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس مبارک جماعت کے جھنڈے تلے منظم ہوں، اپنے علاقے اور اپنے شہر میں اس کی شاخیں قائم کریں اور متحد ہو کر دین و سنت کی حفاظت اور فروغ کے لیے کام کریں۔ جماعت رضا مصطفیٰ کے موجودہ سرپرست جانشین حضور مفتی اعظم حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اختر رضا خان ازہری مد ذلہ العالی اور کل ہند صدر حضرت کے شہزادے مولانا محمد اسجد رضا خان قادری مد ذلہ العالی ہیں، جن کی رہنمائی میں ہندوستان اور دیگر ملکوں میں ہزاروں سنی نوجوان دین و سنت کی تبلیغ اور مسلک اعلی حضرت کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اگر آپ اپنے شہر میں سنیوں کی کوئی کمیٹی یا انجمن بنانا چاہتے ہوں تو اس کا نام جماعت رضا مصطفیٰ رکھیے اور خط یا ٹیلی فون کے ذریعے بریلی شریف سے رابطہ قائم کر کے اس کی شاخ کی اجازت حاصل کر لیجئے۔ رابطے کے لیے پتہ نوٹ کیجئے: مولانا محمد اسجد رضا خان قادری، کل ہند صدر، آل انڈیا جماعت رضا مصطفیٰ، 82 محلہ سوداگران، بریلی شریف، UP۔ ہندوستان میں کہیں بھی کوئی بھی شخص اس جماعت کا ممبر بننا چاہے تو بآسانی بن سکتا ہے اور ممبرشپ نمبر حاصل کر سکتا ہے۔ اگر آپ نے اپنی کمیٹی کا نام بزم رضا، رضا کمیٹی، انجمن محبان رضا، انجمن رضا مصطفیٰ، انجمن غلامان مصطفیٰ، انجمن فیضان رضا یا رضا ایجوکیشنل سوسائٹی وغیرہ رکھا ہے تو اس کی بجائے جماعت رضا مصطفیٰ رکھ لیں، کیونکہ اس طرح آپ کی تنظیم مرکز سے جڑ جائے گی اور ایک بڑی جماعت کہلائے گی اور کسی بڑے سے بڑے کام کو کرنا آسان ہو جائے گا۔ اہل سنت کی کتابوں اور لٹریچر کو کس طرح پھیلایا جائے، دیوبندی تبلیغی جماعت کا شکار بننے سے عوام کو کس طرح روکا جائے، جماعت اسلامی اور غیر مقلد اہل حدیث فتنے کا کس طرح خاتمہ کیا جائے، اس تعلق سے رہنمائی کے لیے اور جماعت رضا مصطفیٰ کے اصول و ضوابط اور اس کے دستور عمل کو حاصل کرنے کے لیے آپ اس نمبر پر رابطہ قائم کریں: 9960861212۔ ای میل آئی ڈی بھی نوٹ کر لیں: sunnirazvi@hotmail.com۔ اسپیلنگ sunnirazvi@hotmail.com۔